बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज मेरा दिल चाह रहा था कि मैं आपसे थोड़ी सी बातें करूं। सबसे पहले तो मैं आपको रमज़ान की एडवांस मुबारकबाद देना चाहती हूँ। ये वीडियो समझ लें रमज़ान के हवाले से भी है कि आपने देखा होगा कि मेरे पास थोड़ी सी जो किताबें पढ़ी हैं, रमज़ान कैसे गुजारें हम, रमज़ानुल मुबारक, माह तरबियत, रोज़ा एक तिब्बी और रूहानी मुअज्जज़ा। ये वो किताबें हैं जो आम तौर पे ना हमारी मस्जिदों में ना फ्री में ये मिल जाती हैं। तो वैसे तो माशाल्लाह से आप सब मुसलमान हैं, जो है मैं ख़ुद भी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान ही हूँ। तो हम लोग रोज़ा तो बचपन से ही रखते आ रहे हैं, हमें बहुत सारी बातों का पता होता है, लेकिन फिर भी ना आपको मैं मशवरा दूँगी कि आप ये किताबें जो होती हैं ना ऐसी, उनको रिवाइज़ कर लें ताकि आपको ना थोड़ा-सा आइडिया हो जाए कि जो चीज़ें बहुत दफ़ा ज़हन से स्किप हो जाती हैं, निकल जाती हैं, वो फिर से दोबारा से रिफ़्रेश हो जाती हैं ना। तो आज मैंने सोचा कि चाय भी पी जाए साथ-साथ और आपसे थोड़ी-सी बातें भी की जाए। क्योंकि आपको पता है कि बातें करने में मुझे तो बहुत ही मज़ा आता है ना। इसलिए ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ रमज़ान कैसे गुज़ारे। मैंने पिछले साल वीडियो बनाई थी, लेकिन मुझे यकीन है कि उस पे अमल शायद ही किसी ने किया हो, लेकिन मैं फिर आपको दोबारा कह रही हूँ कि रमज़ान में ख़ास तौर पे ख़वातीन को कह रही हूँ कि बेहाल ना हो जाएँ। कुकिंग कर कर के 6-6 डिशेस बना बना कर पहला रोज़ा शानदार करें। आप उसको बहुत अच्छा करें क्योंकि आपका फ़र्स्ट रोज़ा होता है। बच्चों का भी, कई छोटे बच्चे होते हैं जो पहला रोज़ा तो लाज़मी रख रहे होते हैं, आगे नहीं रखते। उसके आप अच्छी सी इफ्तारी सारी बना लें, लेकिन रूटीन में आप कोशिश करें एक ही चीज़ बनाएँ और 1 या 2 से ज़्यादा चीज़ें ना बनाएँ और ज़्यादा इबादत को फ़ोकस करें, क्योंकि ये महीना जो है वो खाने-पीने के लिए नहीं है। ये महीना सिर्फ़ इबादत के लिए है, तज़किया नफ्स के लिए है, ठीक है? तो इस चीज़ को याद रखें, अपने इर्द-गिर्द जो लोग हैं उनको भी याद रखें। इफ्तारी, सहरी किसी के मतलब घर में अगर आप भेज रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, किसी की इफ्तारी करवा दें, किसी की सहरी करवा दें, और जो भी आपसे हो सके आप ज़रूर कीजिएगा। ये ख़ैर मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, माशाल्लाह से हमारे लोग समझदार हैं, उनको पता है क्या करना है। तो जनाब आपको पता है कि मैं ट्विटर पे भी होती हूँ और मेरा ट्विटर हमारा जो है वो पता नहीं बेचारा कहाँ खो गया है, और काफ़ी चेंजिंग्स आ चुकी हुई हैं। हमारी नई वज़ीर आला बन चुकी हुई हैं जो कि मरियम नवाज़ शरीफ हैं, और पाकिस्तान की पहली ख़ातून वज़ीर आला बनी है, और बहुत सारी उम्मीदें हैं उनसे, अच्छी-अच्छी उम्मीदें हैं। और मुझे ये भी उम्मीद है कि वो ये सोशल मीडिया पे जो ये पाबंदी है इसको ज़रूर वो फ़ोकस करेंगी कि ये क्यों है। एक बात हमेशा याद रखें, जो आपके नाक़दीन होते हैं वो आपके लिए सबसे बेहतरीन होते हैं आगे बढ़ने के लिए। आपको खुशामदी तो हर जगह मिल जाते हैं, आपको तारीफ़ें करने वाले हर जगह मिल जाते हैं। तो आपने अगर तारीफ़ें सुननी हैं तो फिर आपको तो सियासत वगैरह में आना ही नहीं चाहिए। हालाँकि जो हुक्मरान हैं, पता नहीं इस कुर्सी में क्या कशिश है। जो वज़ीर आज़म हो, वज़ीर आला हो, जब भी कोई इस कुर्सी पे बैठता है ना, उसको पता नहीं क्या हो जाता है ना। आई डोंट नो, मुझे नहीं समझ आती इसको क्या हो जाता है ना उसको, कि वो सबसे पहले तो वो जो है ना अपने वो जो होता है ना वेल विशर्स, उनको पीछे करके ना अपने इर्द-गिर्द खुशामदियों को इकट्ठा करता है। और फिर तनकीद तो बर्दाश्त ही नहीं होती ना उससे। वो कहता है मुझे तुम कुछ कहो ही ना, मैं जो मर्ज़ी करता फिरूँ, जो मर्ज़ी करती फिरूँ। अब बल्कि अब ये भी कहना चाहिए ना, क्योंकि ख़ातून भी आ गई हैं ना, तो लेकिन फिर भी मैं किसी एक को फ़ोकस नहीं कर रही, मैं ओवरऑल बात कर रही हूँ ना। हर हुकूमत में ना मैंने ये चीज़ देखी है कि बस जनाब कुर्सी पे बैठने की देर है, फिर आपको हर एक में बुराई नज़र आने लग जाती है। वो नाक़दीन जिनको आप पहले बड़ी तवज्जो से सुन रहे होते हैं, और आपको आम आवाम की आवाज़ बुरी लगने लग जाती है। आप चाहते हैं सिर्फ़ हमें तारीफ़ की जाए, हमें सराहा जाए, और हम जो करें हमें कहा जाए कि आप बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। तो फिर आप कर लें जो आप करना चाहते हैं, आपको कौन रोक सकता है? आप लोगों को पाकिस्तान में तो जो साहिब इक़्तिदार हैं, किसी की ज़रूरत है उनको कुछ कह सके, और ख़ास तौर पर जब वो आला ओहदों पर आ जाएँ, तो हम आवाम तो फिर मैं अब क्या कहूँ, आवाम तो फिर अपना बदला वोट से ही लेते हैं, फिर ना दे के भी, ना दे के भी, और वोट को रिजेक्ट करके भी। तो इसलिए कोशिश करें कि जो ऐसे सोशल मीडिया के फॉर्म्स हैं ना, उनके ऊपर पाबंदियाँ ना लगाएँ। जो कोई कुछ कहता है उसको सुनें, बर्दाश्त करें, देखें। ये वो वाले काम ना करें जो हमारी एक हुकूमत ने बहुत ज़्यादा किए थे, पिछली हुकूमत ने, पीडीएम की बात नहीं कर रही मैं। और उसके बाद जो दिलों में नफ़रत पैदा हुई थी, वो नफ़रत आज तक किसी की निकली नहीं है। तो इसलिए कोशिश करें नफ़रतें ना डालें। और वैसे भी कोई भी किसी भी पार्टी का जो वज़ीर आला बनता है, वज़ीर आज़म बनता है,
وہ ہوتا پورے ملک اور پورے صوبے کا ہے، ٹھیک ہے، وہ صرف اپنے ہی لوگوں کا وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم نہیں بنتا، ٹھیک ہے، ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے تو لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ باقی جو ہم عوام ہیں ہم نے کیا آپ کو ٹیکس دینے چھوڑ دیے، آپ کو بل پے کرنے چھوڑ دیے، ہم بھی تو سب کچھ کر رہے ہیں نا، تو آپ تو ہمارے بھی وزیر اعلیٰ ہیں، ہمارے بھی وزیر اعظم ہیں، تو یہ چیزیں ذرا نا صاحب اقتدار یاد رکھا کریں۔ پھر اب کیا کہوں، میں بہت زیادہ کوئی تلخ بات کرنا نہیں چاہتی، لیکن پھر میں نے نوٹ کیا ہے کہ جب یہ کرسی سے اترتے ہیں یا اتارے جاتے ہیں نا، جب کھینچ کھانچ کے ان کو اتارا جاتا ہے یا کرسی سے اتر جاتے ہیں تو پھر یہ آتے عوام کے پاس ہی ہیں، پھر آپ عوام کے پاس ہی آتے ہیں، اور ہم عوام تو اتنی معصوم ہے نا کہ پھر ان کا ساتھ دینے کے لیے، ان کے لیے نعرے لگانے کے لیے تیار رہتے ہیں نا، اور یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ اور بس اب میں اس سے زیادہ تو کچھ کہہ نہیں سکتی۔ اور دوسرے یہ کہ جو میں کالمس کی ویڈیوز بناتی ہوں نا، تو ان کو سنا بھی کریں، برداشت بھی کیا کریں، اور اگر تنقید ہوتی ہے وہ بھی سنا کریں، کہ آپ کے بھلے کے لیے ہوتی ہے نا، آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ ایک عام عوام کی سوچ کیا ہے آپ کے بارے میں، کہ آپ نہیں چاہتے یہ پتہ کرنا، یا آپ کہتے ہیں جی جی مجھے اس وقت بالکل ضرورت نہیں ہے کسی ایسی چیز کی، کیونکہ میں جو چیز میں نے اچیو کرنی تھی میں نے کر لی ہے، تو اب مجھے جو ہے نا کسی کی رائے کی یا کسی کی چیز کی ضرورت نہیں۔ تو یہ بہت ہی غلط رویہ ہے، یہ بہت ہی غلط رویہ ہے، اور اس رویے کو چینج ہونا چاہیے نا۔ اور یہ ایسی جو چیزیں ہوتی ہیں، ٹویٹر ہو، فیس بک ہو، یوٹیوب ہو، کسی پہ بھی کوئی پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کو اختلاف ہے، آپ اختلاف کریں، اچھے لفظوں میں کریں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نہ دیکھیں، اگر آپ کو کسی کی ویڈیو پسند نہیں آپ اس کو نہ دیکھیں، لائک نہ کریں، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں کہ آپ ہر چیز کے اوپر پابندی لگا دینا، یہ بہت ہی غلط طریقہ ہے، اور یہ بہت ہی غلط رویہ ہے۔ میں نے جو اپنی رائے کا اظہار کرنا تھا کر دیا، میری کس نے سننی ہے؟ ویسے عام عوام کی کبھی کسی نے سنی ہے جو آپ سنیں گے؟ فیصلے جو ہوتے ہیں وہ پتہ نہیں کیسے ہوتے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی، ہم 25 کروڑ لوگ کون ہیں؟ خیر اینی وے، اور میں پھر سے آپ کو رمضان کی بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہوں۔ میری چائے ابھی کافی گرم ہے، کیونکہ مجھے ٹھنڈی چائے پینے کی عادت ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ میں آپ کے لیے ویڈیوز بناتی ہوں، باتیں کرتی ہوں آپ سے، یہ سب کچھ کرتی ہوں نا، تو آپ میرے ہاتھوں کے کلرز کو فوکس نہ کیا کریں، یہ نہ بتایا کریں آپ کے ہاتھ پیلے لگ رہے ہیں تو آپ کے ہاتھ وائٹ لگ رہے ہیں، تو آپ کے ہاتھ بلیک لگ رہے ہیں۔ میں اپنے ہاتھوں کو دکھانے کے لیے تو ویڈیوز نہیں بنا رہی نا، تو آپ میری باتوں کو فوکس کیا کریں، اور کوشش کیا کریں کہ جو میں باتیں کرتی ہوں نا ان کے اوپر توجہ دیا کریں۔ ویسے بھی پتہ نہیں کچھ لوگوں کو نا یہ عادت ہوتی ہے دوسرے کو وہم ڈالنے کے لیے نا، تو آپ بیمار تو نہیں ہیں؟ آپ کا رنگ پیلا پیلا کیوں لگ رہا ہے؟ آپ کے وہ جو ہے نا چہرہ فریش کیوں نہیں لگ رہا ہے؟ یہ ایسی باتیں نہ کیا کریں آپ لوگ۔ ہر ایک کو خود پتہ ہوتا ہے کہ میں کیا ہوں کیا نہیں ہوں، اگر میں ٹھیک ہوں میں فریش ہوں۔ پچھلے دنوں میرا اتنا گلا خراب رہا، ابھی بھی میں زیادہ اونچا نہیں بول سکتی، اگر اونچا بولتی ہوں تو مجھے کھانسی آنا شروع ہو جاتی ہے، میرا سانس کافی خراب رہا کیونکہ سردی اتنی شدید تھی، اور آپ کو پتہ ہے بچوں کے ساتھ تو آپ کو سارے گھر کے کام کرنے پڑتے ہیں، گیس ہوتی نہیں ہے، بس سم ٹائم گیزر آن نہیں ہوتے، ٹھنڈے پانی سے ہم لوگ کام کر رہی ہوتی ہیں خواتین۔ یہ چیزیں کوئی سمجھتا ہی نہیں ہے نا، یہ عام عوام کے مسائل ہیں نا، آپ لوگ سمجھتے نہیں ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو ان چیزوں سے نا ان چیزوں کی کمی سے آپ لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا نا، تو اس لیے پھر اوپینین دیتے وقت یہ سوچا کریں کہ یہ ایک مڈل کلاس عام عوام کی ہر قسم کی رائے ہوتی ہے۔ اور دوسرے یہ کہ ایک اور میں نصیحت کرنا چاہتی ہوں جاتے جاتے آپ سب کو، اور عقل کر لیں، ٹھیک ہے، یہی کہنا چاہتی ہوں، جادو کی ٹپیاں نہ ڈالیں، ٹھیک ہے، وہ فلموں میں ڈلتی ہیں صرف، نیچرل لائف میں نہیں ڈلتی، تو اپنی عزت، اپنے وقار اور اپنی عزت نفس کو ٹھیس نہ پہنچائیں، اور کسی سے ویسے ہی ملیں جیسے کہ کوئی آپ سے ملتا ہے، اور کوئی بھی آپ کو جو ہے نا کیا فائدہ پہنچا دے گا؟ عزت سے بڑھ کے تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے نا۔ اللہ تعالیٰ سب کی عزتیں جو ہے وہ برقرار رکھے، تو ذرا جفیاں شفیاں ڈالنے سے، گلے ملنے سے پرہیز کریں۔ یہ سوچا کریں کرونا پھیلا ہوا ہے، ہم نے کسی سے نہیں ملنا، ہم نے کسی سے ہاتھ نہیں ملانا، ہم نے کسی سے گلے نہیں ملنے، کیونکہ کووڈ پھیلا ہوا ہے پاکستان میں نا، یہ سب سے اچھا ہے نا آپ یہ سوچیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے رمضان میں آپ کو آج کے قایا والی ویڈیوز ضرور اپلوڈ کروں گی، ان میں وہ چیزیں بتاؤں گی جو آپ افطاری میں اپنے بچوں کے لیے ایک آدھ چیز بنا سکتے ہیں، تو آپ نے میری ویڈیوز کو ضرور فالو کرنا ہے، دیکھنا ہے، اور اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے۔ میں انتظار کروں گی، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں، کچھ نہیں جانے لگا، آپ کو کوئی پیسے نہیں لگنے، اپنے دل کو بڑا کریں، ٹھیک ہے، دوسروں کو بھی لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، خود ہی نہ سوچیں کہ مجھے سب کرتے جائیں نا، ٹھیک ہے۔ اوکے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔